And a very warm welcome to the show. लाए उस बुत को इल्तिजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। आज पेशावर के अवाम के लिए BRT मंसूबे का इफ्तिताह हुआ है और बिलाखिर जो ये कुफ्र था वो टूट ही गया है। अक्टूबर 2017 में इस मंसूबे के इफ्तिताह के वक्त चंद माह में कहा गया था कि ये तकमील हो जाएगी, कुछ ही देर की बात है, ये वादा किया गया था। लेकिन फिर वो वादा ही क्या जो वफा हो गया। ये वादा भी वक्त गुजरने के साथ साथ पुराना होता रहा। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज आई, ऑपोजिशन का बहुत ज़्यादा प्रेशर आ। आज 3 साल के बाद आखिरकार प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पेशावर मेट्रो बस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर उनका कहना था कि मेट्रो बस बनाने पर उनको तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन परवेज़ खटक ने उनको इस मंसूबे पर कायल कर लिया, इसलिए इसका क्रेडिट भी वो उन्हीं को देना चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर, मैं आज परवेज़ खटक को ख़ास खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि इन्होंने हमें हमेशा कहा कि जब ये प्रोजेक्ट बन जाएगा तो तब तुम्हें पता चलेगा इसकी अहमियत। तो मैं आज परवेज़ खटक सब की तरफ से, अपनी तरफ से, मैं तो परवेज़ खटक से कहना चाहता हूँ कि हम गलत है, परवेज़ खटक आप ठीक निकलें। और जो ये आपने रेट रखी है महमूद खान, मैं समझता हूँ कि ये आपने बिल्कुल ठीक रेट रखी है, क्योंकि देखें हम जब भी, हमारी जो गवर्नमेंट और बाकी गवर्नमेंट्स में क्या फ़र्क होना चाहिए, जो भी हम प्रोग्राम करें ना, उसमें हमारा जो सबसे बड़ी अहमियत होनी चाहिए कि आम आदमी की ज़िंदगी कैसे बेहतर होती है। माजी में वज़ीर आज़म इमरान खान पंजाब में मेट्रो बस मंसूबे की बारे में तहफ़्फ़ुज़ात यानी शदीद मुखालिफत करते रहे हैं। सो इस वक्त जब प्राइम मिनिस्टर ने ये बात कही है कि मुझे तहफ़्फ़ुज़ात थे, तो यकीनन वो सही बात कर रहे हैं। एंड मे बी देयर वाज अ बिट ऑफ एन अंडरस्टेटमेंट। क्या कहते थे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अबाउट ये जो मंसूबा था लाहौर का? लेट्स वॉच इट। जो मामला जिस पर सवालात उठाए गए पेशावर मेट्रो बस के मंसूबे पर, वो कुछ यूं है। इब्तिदा में इस मंसूबे का तखमीना 49 अरब रुपए लगाया गया था। डिज़ाइन में बार बार तब्दीलियों की वजह से न सिर्फ प्रोजेक्ट गैर ज़रूरी तवालत का शिकार हुआ, बल्कि उसकी लागत भी बढ़कर 70 अरब रुपए तक पहुँच गई। ये एक काफ़ी फिक्रिया लम्हा था, क्योंकि लागत के ऊपर PTI बार बार आवाज़ उठाती रही है जब ये मंसूबा पंजाब में था। मंसूबे के तहत 27 किलोमीटर तवील खुसूसी ट्रैक तामीर किया गया है। ट्रैक का खानो बाजार से शुरू होता है ये और चमकनी के इलाके तक जाता है। पेशावर BRT मंसूबे को चलाने और देखभाल के लिए सूबाई हुकूमत ने ट्रांस पेशावर नामी जो रैपिड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का क़याम किया है। मंसूबे के तहत शहर में 7 रूट्स पर बसेस चलाई गई हैं। एक रूट एक्सप्रेस कॉरिडोर है, जिस पर शहर के 7 अहम मकामात पर शहरियों के लिए स्टॉप और बस स्टेशन बनाए गए हैं। बस सर्विस का दूसरा बड़ा रूट स्टॉप ओवर है, जो एक्सप्रेस रूट ही की तरह कारखानों बाजार से चमकनी तक जाएगा, लेकिन इस पर बस 30 छोटे बड़े स्टेशंस पर रुकेगी। तीसरा रूट 18 किलोमीटर तवील है, जो पेशावर के इलाके शाह आलम बिल से कोहाट अड्डा तक जाएगा। चौथा रूट चमकनी से पशकरा चौक तक। पांचवा रूट मॉल ऑफ हयाताबाद से फेज 6 तक। छठा रूट मॉल ऑफ हयाताबाद से हयाताबाद फेज 7 तक, जबकि आखिरी और 7वां रूट कारखानों बाजार से हयाताबाद फेज 7 तक ही जाएगा। सबसे अहम सवाल इस वक्त यही है कि जो PTI कहती थी कि जब हम बस बनाएंगे तो वो बिल्कुल मुख्तलिफ होगी उस बस सर्विस से जो कि पहले बनाई गई, और जो तनकीद भी की। आज प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा कि मैं कन्विंस्ड हूँ, और मुझे कन्विंस किया है परवेज़ खटक साहब ने। दानियाल चौधरी साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आज माने हैं प्राइम मिनिस्टर कि मुझे परवेज़ खटक ने कन्विंस किया था, क्रेडिट भी उन्हीं को दें। आप लोग तो शुरू से हामी रहे हैं ऐसे मंसूबों के, तो आपको तो फिर मुबारकबाद देनी चाहिए आज प्राइम मिनिस्टर को। देखें, आज इमरान खान साहब परवेज़ खटक साहब को मुबारकबाद दे रहे थे। मुझे तो समझ नहीं आया किस चीज़ की मुबारकबाद थी। ये उस चीज़ की जो 20 अरब रुपए का प्रोजेक्ट था उसको 70 अरब पे लेके जाने की, या जो 2 साल का प्रोजेक्ट था जिसको ये कहते थे हम 16 महीने में पूरी करेंगे और उसको आज 7 साल बाद कंप्लीट किया गया। उसमें ADB की रिजर्वेशंस, उसमें लोगों के साथ झूठ, तोड़ के जोड़ना, फिर जोड़ के तोड़ना और फिर तोड़ के दोबारा जोड़ना, ये इस प्रोजेक्ट का एक वतीरा बन गया था। ADB जिस प्रोजेक्ट की आज इमरान खान साहब मुबारकबाद दे रहे थे, ये इनकी एक एग्जाम्पल है बैड मैनेजमेंट की, इल इन्फॉर्म्ड
اور غلط پالیسیز کی کہ جو اے ڈی بی بینک جو ہے جو 3 دفعہ ان کو پیسے دینے سے روک دیا، وہ صرف اس وجہ سے کہ بیڈ کوالٹی، بیڈ مینجمنٹ اور چیزیں ان سے صحیح نہیں ہوئی۔ آج اگر یہ کرپشن کا سب سے بڑا کیس نہیں ہے کے پی کے کا، تو مجھے بتائیں کیا ہے کہ جہاں 40 ارب کا ڈیفرنس آ گیا، کس وجہ سے؟ جہاں 60 پائلیں ہونی تھی اور 415 پائلز ہوئی، یہ کس کی غلطی ہے؟ جو ایک پائل میں اربوں روپیہ لگتا ہے اور آپ کے سامنے کہ انہوں نے مطلب ڈبل سے کیا ٹرپل پائلز انہوں نے کی۔ تو آج جب یہ اپنے آپ کو، اپنے چیف منسٹر کو، فارمر چیف منسٹر کو مبارکباد دے رہے ہیں، تو یہ اپنے آپ اور اپنا مذاق اڑا رہے ہیں، اور اسی وجہ سے آج یہ ایک اسٹے آرڈر کے پیچھے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آج انوگریشن ہونے کے ٹائم بھی بی آر ٹی ایک اسٹے آرڈر کے پیچھے ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اوپننگ کی۔ رائٹ شوکت یوسف زئی صاحب، ایک تو مبارک ہو کہ منصوبہ شروع ہو گیا ہے، بہت ساری تاریخیں دی آپ نے بھی دی بیچ میں، لیکن اس کو ہم فرق کیسے سمجھیں گے جو لاہور کی میٹرو ہے، یہ ملتان کی میٹرو ہے، کیونکہ اس کے پی ٹی آئی خلاف تھی، کیا فرق ہے اس میں؟ سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں، لیکن ایک چیز جو میرے بھائی نے سٹارٹ لیا کہ 20 ارب کا پروجیکٹ تھا، پتہ نہیں یہ کس طرح یہ جھوٹ بولتے بولتے، آواز نہیں آ رہی میری؟ آواز آ رہی آپ کی آواز؟ دیکھیں کم از کم شیلہ صاحبہ کو نہیں آ رہی ہے، پروڈیوسر صاحب میں فریہ دیکھیں جب نیشنل ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں نا کوئی، تو کم از کم وہ بات کرے جو لوگوں کو ایکسیپٹیبل ہو، صرف اس لیے نہیں کہ ہم نے بنائی ہے تو اب ان کو بری لگ رہی ہے نا۔ دیکھیں 20 ارب کا انہوں نے کہا کہ 20 ارب کا پروجیکٹ تھا اور 100 ارب پہ پہنچا، بھئی 20 ارب کا کہاں سے تھا؟ آپ کی اپنی حکومت نے 49 ارب کا اس کو منظور کر کے دیا تھا پی سی 1، جب پی سی 1 تھا 59 ارب کا، ٹھیک ہے؟ اب فرق آپ کو میں بتاؤں، سب سے پہلے فرق تو یہ کہ ان کے پاس لاہور کی اپنی بسیں ہی نہیں ہیں، رینٹڈ بسیں چل رہی ہیں۔ یہ مجھے بتائے ایک ہی چیز میں فگر کے ساتھ میرے سے بات کرے پھر میں بات کروں کہ ان کی بی آر ٹی مہنگی تھی، ہماری بی آر ٹی مہنگی آج بھی 7-8 سال پہلے ان کی بنی ہے۔ آگے چلتے ہیں شوکت یوسف زئی صاحب، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ نے کہا فیکٹس اینڈ فگرز پہ بات کریں، بیرسٹر صاحب بھی اس معاملے میں کافی ہوشیار ہیں، I'm sure he'll take out those questions، لیکن میرا ایک سوال بتا دیں، چاہے 22 نہیں تھا 49 تھا، وہ بڑھ کر ڈبل تو ہوا ہے نا 70 ارب تک میں عرض کروں فریہ بات یہ ہے کہ اس پر کوئی سوال ہوگا، کوئی جواب دے ہوگا؟ میں بالکل میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ 59 ارب کا یہ پی سی 1 تھا جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بنایا تھا، ہم نے نہیں بنایا تھا۔ 59 ارب کا جو پروجیکٹ تھا وہ گیا 69 ارب پہ، کیوں گیا؟ 69 کلومیٹر اضافی روٹس اس میں ڈالے گئے، اس میں حیات آباد سے لے کے کارخانوں تک اضافی روٹ ڈالا گیا، بی آر ٹی کو ایکسٹینڈ کیا گیا۔ تو ظاہر ہے جب آپ ایکسٹینشن کر رہے ہیں اور آپ اس میں اضافی روٹس ڈال رہے ہیں تو اس کا اضافہ تو ہوگا۔ اب یہ جو رو رہے ہیں نا، ان کا رونا دھونا، اب یہ ان کو وہ چیز نظر نہیں آ رہی۔ جو کہتے ہیں کہ 1-1 روپے کا ہم حساب دیں، 10 ارب بھی بڑھ گیا، لیکن اس پہ کسی سے کوشچن تو ہوگا کہ پہلے کیوں نہیں ڈالا تھا یہ روٹ، بعد میں کیوں خیال آیا، یا یہ آپ کا کنٹینجنسی پلان میں تھا کہ یہ ہو سکتا ہے اتنا پیسہ اور لگ سکتا ہے؟ پہلے نہیں ڈالا، کوئی کفر نہیں ہے، کوئی اسلام اور کفر کی جنگ نہیں تھی کہ پہلے نہیں ڈالا تو بعد میں نہ ڈالیں۔ دیکھیں جب بی آر ٹی بن رہی ہے جس طرح لاہور کی بنی ہے، ایک سرے سے لے کے دوسرے سرے پہ ختم ہو گئی، ہم چاہتے تھے کہ ہم پورے پشاور کو کور کریں، پورے اس صوبے کے جتنے روٹس آتے ہیں، کنیکٹڈ روٹ آتے ہیں، وہ سارے اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہو جائیں۔ تو یہ کوئی گناہ تو نہیں کیا ہم نے نا، وہ سارے کنیکٹ کر لیے، اور اس کا جو پی سی 1 بنا وہ بھی ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بنایا۔ اب یہ جو میرے بھائی کہہ رہے ہیں نا، ان کا تو رونا دھونا، یہ تو روئیں گے آپ کیونکہ بی آر ٹی تو بن گئی، ان کی یہ سیاست تو کم از کم ختم ہو گئی نا، جو ہر ٹاک شو میں بیٹھ کے بی آر ٹی نہیں بنا سکتے۔ اب ان کا رونا دھونا کیا، اس پہ کرپشن ہوئی ہے؟ آپ مہربانی کریں بتائیں کہاں کرپشن ہوئی ہے، کس جگہ پہ ہوئی ہے؟ صرف نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے جھوٹ نہیں بولا جا سکتا۔ آپ بتائیں کرپشن ہوئی، ہم تیار ہیں اس کے لیے۔ آپ سٹے آرڈر کی بات کر رہے ہیں، نیگلیجنس سے اگر پیسہ ضائع ہوگا، آپ سٹے آرڈر کی بات کر رہے ہیں۔ سٹے آرڈر ہم نے اس لیے لیا تھا کہ ہم سمجھتے تھے کہ 1.5-2 مہینے میں یہ کمپلیٹ ہو جائے گی، اور اس لیے ہم نے سٹے آرڈر لیا تھا۔ آپ چاہتے تھے کہ یہ بنے ہی نہ، سٹے آرڈر ہو، یہ کیسز چلتے رہے، لوگ فائلوں کو ہاتھ بھی نہ لگائیں، اور یہ لے رہے اور لوگ گالیاں دیتے رہے۔ ہم نے لوگوں کی خاطر سٹے آرڈر لیا۔ بٹ شوکت صاحب، جی شوکت صاحب، شہزاد رضا صاحب، اب یہ میں تو سادہ سا سوال ہے، 10 ارب 20 ارب 5 ارب اگر ایکسٹرا ہو جائیں تو اس پہ کوئی کوشچن نہیں ہے؟ کیا یہ الاؤڈ ہے کہ آپ کی کنٹینجنسی پلاننگ کے اندر ہے، یا کوئی سوال ہوگا کسی سے، یا تخمینہ غلط ثابت ہو جائے، آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہ منصوبہ کب تک چلے گا، 3 سال ڈیلے ہو جائے،
وہ بھی ایکسیپٹیبل ہے کیا؟ اس پر کوئی سوال ہوگا؟ دیکھیں سوال کریں ہم جواب کہ دیں کس گے کی نا. غلطی سے یہ آگے دیکھیں، چلا گیا؟ آپ سوال کریں ہم جواب دیں سر گے. آپ لوگ اپنے انٹرنل کوئی سوال، جو بھی سوال کرنا چاہیں ہم جواب دیں گے. آپ کی اپنی پارٹی میں سوال نہیں ہوگا کہ کس نے غلط اسیسمنٹ کی، نہیں، کس نے غلط حساب لگایا، کس فریہ یہ کوئی بات نہیں ہے. ہم اگر آپ لوگوں کو سہولت دینا چاہتے ہیں، اگر ہم اس کے بعد بھی کوئی مزید سہولت دینا چاہیں مزید بھی دیں گے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ نے یہ بنایا تھا تو اس سے آگے آپ نہ جائیں. ہماری مرضی ہے، ہم نے ادھر تک بنایا، ہو سکتا ہے ہم ترخم تک چلے جائیں، کیونکہ ہمارا وہ مرج ڈسٹرکٹ جو ہے وہ مرج ہو چکے ہیں، فاٹا کے ہمارے ساتھ مرج ہو چکے ہیں. ہو سکتا ہے ہم نیئر فیوچر میں ہم چلے جائیں ترخم تک. تو یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا ہم کیوں جا رہے ہیں. ادھر 7 سال لگے، ترخم جاتے ہوئے 150 سال لگ جائیں گے. لگے بھائی، بنا تو دیا ہے نا. 3rd جنریشن بی آر ٹی ہے. آپ مجھے اس بی آر ٹی کے برابر بی آر ٹی بتائیں جس میں سائیکل ٹریک ہو، جس میں معذوروں کے لیے ہو. آپ مجھے اپنی پاکستان کے اندر کوئی بی آر ٹی بتا دیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں. وہ اے ڈی پی کی رپورٹ پڑھ لیں. وہ اے ڈی پی کی رپورٹ کہتی ہے اسٹیشن نمبر 10، اسٹیشن نمبر 12، اسٹیشن نمبر 15 اور 26 میں آپ نے جو ویل چیئر دکھائی ہے وہ ان کی سائٹ پر لگائی ہے. یہ باتیں آپ کی بہت ہو گئی، اب آپ کو رونا آتا ہوگا. ہاں، اسی چیز کو لیے بیٹے آپ نے اپنی سیاست کی، وہ بھی سیاست ختم ہو گئی آپ کی. اب اور کوئی چیز بتائیں نا، اور کوئی نئی چیز پہ جائیں. اوکے، لیکن ہم یہ تو کہ مان لیں شوکت صاحب کے آئیڈیا شہباز شریف صاحب کا اچھا تھا بس بنانے کا، یہ تو مان لیں بات. نہیں، یہ ان کا آئیڈیا نہیں ہے. سوری ٹو سے، یہ ان کا آئیڈیا نہیں ہے. یہ پوری دنیا کے اندر یہ آئیڈیا چل رہا ہے. یہ آپ کو کس نے کہا کہ شہباز شریف کا آئیڈیا تھا؟ لیکن پاکستان میں تو شہباز شریف پاکستان میں بھائی پاکستان ترقی تو کر رہا ہے نا. کیوں بنایا؟ سبسڈی کیوں دے رہے ہیں؟ آج مجھے آپ بتا دیں آپ نے ٹکٹ کی پرائس اگر آپ 30 سالوں میں، میری بات سنیں فریاد، اگر آپ 30 سال حکمرانی کر کے اینڈ ویلکم بیک. بلاول بھٹو صاحب نے بھی سٹیٹمنٹ دی آج بی آر ٹی کی انوگریشن پہ. لیٹس واچ کیا کہا انہوں نے. آج ہمارا وزیر اعظم صاحب پشاور میں ہے، بہت خوشی کا دن منا رہا ہے اپنے لیے، اپنا شہر کے لیے، کہ اتنے سال بعد وہ سافٹ افتتاح ایک نامکمل بی آر ٹی کا منصوبہ کا کروا رہے ہیں. اس منصوبہ کا اگر میں آپ کو تھوڑا سا یاد دلوائیں، یہ وہ منصوبہ ہے جس کے لیے پختونخوا کا حکومت کا اپنا سی ایم آئی ٹی کی جو کمیٹی ہوتی ہے، اس نے کہا کہ اس میں اربوں روپے کا کک بیکس ہے. شہزاد رضا صاحبہ، کیوں آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ نامکمل منصوبہ ہے؟ یہ کہ ابھی جیسے چیئرمین بلاول نے بات کی کہ سی ایم آئی ٹی کے سربراہ نے خود کہا، میرا تو وہاں پہ کوئی آدمی پیپلز پارٹی کا نہیں لگا ہوا نا. سی ایم آئی ٹی کے بندے کو میں نے تو نہیں لگایا، سی ایم آئی ٹی کے بندے کو میں نے تو نہیں لگایا، یا میں نے تو نہیں وہاں پہ جو گڑھے تھے ان میں پانی بھرا ہوا تھا وہ دکھایا. میں آپ ہی لوگوں کے چینلز، مختلف چینلز نے دکھایا. میں نے تو یہ رپورٹ نہیں کی جو کہہ رہے تھے کہ 12، 16 اور 26 اسٹیشن جو ہیں ان پہ کیا مسائل ہیں، ان پہ جو ہے وہ ایکسیڈنٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ منصوبہ کتنے کا کہاں سے پہنچ گیا یہ میں نے تو نہیں کہا نا. اور یہ میں نے نہیں کہا کہ یہ 16 مہینے میں بن جائے گا، پھر اتنے عرصے میں بنے. اور نہ ہی میرے چیئرمین نے کبھی یہ کہا کہ عمران صاحب جس طرح کہتے تھے کہ ہم تو میٹرو نہیں بنائیں گے، ہم تو یہ کیا کہنا چاہیے اس طرح سے نہیں بنائیں گے. تو دنیا میں یہ بات کہاوت ہے مستند کہ اگر آپ نے کسی علاقے کو ترقی دینی ہے تو وہاں پہ سڑک بنا دیں، اور کیونکہ آپ کا پھر ایکسس ہو جاتا ہے اور اس علاقے میں بھی لوگوں کا ایکسس ہو جاتا ہے. لیکن عمران صاحب جو تھے وہ انتہائی خلاف تھے اس کے، اور کہتے تھے یہ صرف سڑکیں بناتے ہیں، ہم ایسا نہیں کریں گے. لیکن سب سے پہلے جو ہاتھ ڈالا ہونے کے باوجود پھر بنا دیا. تو پی ایم ایل این کو کہتے تھے پیپلز پارٹی نے تو کوئی نہیں بنایا ایسا پروجیکٹ جس پہ وہ کرتے، کرٹیسائز ہی کرتے. وہ میں کرٹیسائز نہیں کر رہی ہوں، میں یہ بتا رہی ہوں. لیکن پیپلز پارٹی نے نہ کوئی پروجیکٹ اگر پیپلز پارٹی کو آپ بات کر رہی ہیں تو میں اس پہ بات نہ آؤں گی. میں تو جو پہلے فرماتے تھے اور جو اس کے بارے میں ارشادات مختلف جگہ سے تجزیہ ہے اس کی بات کر رہی ہوں. رہا پیپلز پارٹی نے اس وقت سب سے زیادہ پروجیکٹ
प्रोजेक्ट 93 प्रोजेक्ट्स है, जिसमें मोस्टली जो रोड्स हैं उनका इफ्तिताह है कराची से लेकर थड़ तक और लाड़काना से, और हर जगह रोड का जाल बिछा हुआ है। आप ये नहीं कह सकती कि इस तरह का कोई प्रोजेक्ट नहीं है। सबसे बड़ा पुल दरियाए सिंध पे बनाया है, और वो रास्ता जो कराची से थड़ जाने का 7 घंटे में होता था वो अब हम 4 घंटे में करते हैं। तो आप लोग को पता नहीं क्यों नहीं नज़र आता, लेकिन अगर आप कभी कराची से आकर दही सिंध में जाएं तो आपको पूरा बना नज़र आएगा। जो हमने बनाया है, जो वफाक ने किया था काम, वो उनका अलग है। तो कराची में जो रोड पर 4 से 5 घंटे में शदीद बारिश के बाद पानी उतर जाता है, तो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पे सबसे ज़्यादा हमने ही काम किया है आगे। मैम, कल्चर के क्लासरूम सिस्टम के ऊपर तो हम कई दफ़ा आवाज़ उठा चुके हैं, उस प्रोजेक्ट को भी देख लें। अब तो इंटरनेशनली BBC का भी आर्टिकल आ गया है कि वो पैसा जो है वो ज़ाया हो गया, कुछ पता नहीं चला किधर गया, सिर्फ वाइट वॉश कर दिया गया बिल्डिंग्स को। सो उसके ऊपर भी एक नज़र डालें, उसमें हम तफसीलन बात करते हैं। पर शौकत यूसुफ ज़ई साहब, ये एक बात तो रिपोर्टेड भी है, कहीं भी गई कि अब बिलावल भुट्टो साहब भी ये कह रहे हैं कि ये मुकम्मल नहीं है, आपने एक सॉफ्ट ओपनिंग कर दी है। वो लोग बात कर रहे हैं जो जिनका अपना कराची डूब जाता है। आप मुझे हैरत हो रही है कि डूबा हुआ अगर हो तो यहाँ दिखाएं, पानी कश्ती खड़ा ले था, आएं, मैं घड़ा चला खड़ा था। दूंगी। भाई जब कंस्ट्रक्शन होती है तो प्रॉब्लम तो होते हैं, लेकिन आप मुझे बताएं कि कराची की 3 किलोमीटर जो ऑरेंज लाइन बस रैपिड सर्विस है आपकी, वो अब से क्यों नहीं बन रही है? और जब बारिश होती है, पानी ज्यादा आता है, तो जब ज्यादा आता है तो कराची डूब जाता है, और हर दफा डूबता है। लेकिन ये मंसूबा मुकम्मल तौर पे रेडी है हर तरीके से, या कहीं पे देखिए, भी अगर काम आप हो रहा है? BRT की बात करें फरिया, तो BRT कंप्लीट है। अगर आप कमर्शियल प्लाजा और उसको नती कर रही है, तो कमर्शियल प्लाजा का BRT से क्या ताल्लुक है? ये मुझे समझ नहीं आ रही है। बार बार ये लोग कह रहे हैं क्या लाहौर के जैसे साथ, आप कह मुल्तान रहे के हैं साथ कि हमारा ऑरेंज लाइन क्या मंसूबा है, भाई वो वफाक के लाहौर मंसूबे। इनसे कहें प्लीज ये सुना करें ना फरिया, इस तरह ना करें अपने बारे में। कैसे कनेक्टेड नहीं है, कैसे कनेक्टेड नहीं है शौकत यूसुफ ज़ई साहब? मैं देखिए, मैं कनेक्टेड इसलिए कह रहा हूँ, प्रोजेक्ट मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखिए, आप सब्सिडी देंगे अभी? कमर्शियल प्लाजा जो है ना, देखो मैं आपको अर्ज करूं कि क्या लाहौर के अंदर है कमर्शियल प्लाजे? क्या मुल्तान के साथ कमर्शियल प्लाजे लगे हुए हैं? BRT टू BRT बात करें ना, तो BRT टू जो आवाम को फैसिलिटीज देनी थी वो हमने कर दी। अब क्या है? नहीं, लेकिन लाहौर और मुल्तान दोनों पे आप लोग ये तनकीद करते हैं कि सब्सिडी देनी पड़ती है। तो मैं हमें अर्ज कोई कर रहा हूं तकलीफ ना, है इस पैसे देखें, की, तो अगर उसी को सब्सिडी कॉपी की तो- करना है तो फिर उस पर तनकीद क्यों सब्सिडी की तो बात ही खत्म हो गई ना। अगर सब्सिडी तो है ही नहीं, हमने तो परवेज खटक साहब ने तो बहुत पहले से अर्ज किया था कि सब्सिडी नहीं है। ये देखिए, ये जो कमर्शियल कैसे प्लाजे रन करेंगे इसको? कमर्शियल प्लाजे जो है ना, मेरी बात सुने, कमर्शियल प्लाजे सितंबर के अंदर कंप्लीट होने थे। वो जो कोविड-19 की वजह से 3-4 महीने के जो वक्फा आया है, वो दिसंबर को चला गया, दिसंबर में कंप्लीट हो जाएंगे। ये तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि BRT कंप्लीट है, जो आवाम को फैसिलिटेट BRT अभी रेडी है कि नहीं? भाई एक ही तो मंसूबा है जो इनका सर जाता है, वरना तामीराती काम के फैसले पे भी तख्ती लगा देते हैं। कराची से निकले, वो सिंधी कार्ड खेलने के बजाय इधर आए, पेशावर भी आए, हम उनको, मैं उनको इंशाल्लाह ताला रेड कारपेट वो करूंगा, इस्तेमाल करूंगा, आए मैं उनको बैठाऊं, उनको जरा दिखाऊं कि ये खैबर पुख्तनख्वा कहाँ से कहाँ पहुंच गया है। अभी तक ख्वाब गफलत में जागे हुए वो करप्शन नहीं है, करप्शन लॉ एंड ऑर्डर की रिपोर्ट भी पढ़ते रहते हैं, करप्शन कहाँ हुई है, और ये लॉ जो एंड ऑर्डर की रिपोर्ट भी पढ़ते रहते हैं, और जो वहाँ के PMA के सेक्रेटरी जनरल की रिपोर्ट है वो भी पढ़ी थी, और एजुकेशन पे भी रिपोर्ट पढ़ी थी। खिलाफ चले जाए, कहीं अदालत में असल मामला, हम अगर हम इशू पर आ जाए, असल मामला सब्सिडी के हवाले से था। इसी पे तनकीद होती थी कि ये मंसूबे बड़े महंगे हो जाते हैं अगर खुद से ना चलें। दानियाल चौधरी साहब, आप ये कह रहे हैं PTI वाले कि ये खुद से चलेगा, इसमें हम सब्सिडी नहीं देंगे। देखिए, पहले मैं अगर अपने मेरे भाई जिस तरह बोल रहे थे, मैं ग्राफ दिखाना चाहूँ। ये ब्लूम्सबर्ग का ग्राफ है, ठीक है, और अगर आपके प्रोग्राम में नज़र आओ, और ये ग्राफ क्या कहता है कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, ये वर्स्ट परफॉर्मिंग गवर्नमेंट है इन लास्ट 20 ईयर्स। ये जब इनकी क्रेडिबिलिटी और इनके उस पर बात करती है, और फिर वो आगे बात करता है कि कहता है गवर्नमेंट विच केम इनटू पावर टू वेव commitments to double the taxation revenue in last 2 years, ठीक है, has yielded the worst performing in last 20 years। इन्होंने डबल करने थे टैक्सेस। आज हम बात कर रहे हैं BRT की, ये टैक्स पेयर के पैसों से बन रहा है या इनके अपने जेब से दे रहे हैं?
BRT मुझे ये बताएं कि टोटल BRT कितने किलोमीटर्स है? 27 किलोमीटर, अगर इसको डिस्ट्रिक्ट एग्री करते हैं तो मुझे बताएं। और BRT पंजाब वाला और इस्लामाबाद वाला वो कितने किलोमीटर था? इससे 4 किलोमीटर ज्यादा। अगर वो 40 बिलियन में बन सकता है तो ये 77 बिलियन क्यों गया? 70 बिलियन इन्होंने खुद कहा है, हम कहते हैं 82 बिलियन, लेकिन मुझे 66 बिलियन ये इन्होंने खुद अपना बताया है। there is no neutral audience. And welcome back. शौकत यूसुफजई साहब, वक्त पे जाने से पहले यही बात हो रही थी, फर्स्ट ऑफ ऑल कि क्या ये एक मुकम्मल प्रोजेक्ट है और क्या इस पर सब्सिडी बिल्कुल नहीं देंगी खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट? देखिए अभी शुरू हो रहा है, आज शुरू हो गया है, और मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो कमर्शियल प्लाजे और ये बनाए इसीलिए गए थे कि ताकि इनको सपोर्ट मिल सके। ठीक है, इंशाल्लाह दिसंबर में ये कंप्लीट हो जाएंगे। और नॉमिनल वो रखा है हमने 5 किलोमीटर जो है शुरू में 10 रुपये, फिर उसके बाद 5 रुपये हर 5 किलोमीटर। तो ये एक अवामी प्रोजेक्ट है, इसको अगर क्रिटिसाइज़ करना है तो मैं गुजारिश करूँगा बिलावल साहब से भी, और ये जो हमारे जितने भी मेहमान बैठे हैं उन सबको कहता हूँ कि यहाँ आके यहाँ टारगेट करें, यहाँ आके, क्योंकि अगर कराची में बैठ के अगर टारगेट करेंगे तो बड़ा अजीब सा लगेगा कि कराची तो खुद डूब जाता है पानी में। आज तक उसका कोई हल निकाल सके आपने? नहीं निकाला ना, तीसरी मरतबा हुकूमत में। और वहाँ से बैठ के अगर आप क्रिटिसाइज करेंगे तो ज्यादती होगी। मैं आपको दावत देता हूँ, आप आए यहाँ कुछ सीखें कि किस तरह शहर डेवलप होते हैं। ये कारपोरेशन था पेशावर, आज ये मेट्रोपॉलिटन बन गया है, तो शहर किस तरह अपग्रेड होते हैं, ये आके सीखे हमसे। आप उधर उम्मीद है कि यहाँ से बहुत ज्यादा पख्तून फिर वहाँ जाएंगे। भाई आप बात करें ना, हमारे पास अपनी बसें हैं, आपके पास अपनी बसें नहीं है, तो आप कैसे हमारे साथ अपने आप को कंपैरिजन करते हैं लाहौर को, पेशावर को? आपके पास अपने डेपो नहीं है, हम अपने डेपो बना रहे हैं। आपके पास साइकिल ट्रैक नहीं है, हम उसमें साइकिल ट्रैक है। ये सारी वो फैसिलिटी जो थर्ड जनरेशन BRT में होती है वो यहाँ पे मौजूद है। बजाय इसके कि आप आके इसको अवेल करें, देखें, इसको अप्रिशिएट करें। आप वहाँ से तनकीद कर रहे हैं, मुझे पता है अपोजिशन का काम तनकीद करना ही है, करें, बेशक करें, वो करें जो आवाम माने। यहाँ अगर आप आके करेंगे ना तो आप आवाम के जोश देख लें पहले। वो जो आप कहते थे आवाम मायूस है, आवाम खफा है, आज इमरान खान जैसे ही बस में बैठे लोग जिस तरीके से उसका वो कर रहे थे इस्तेकबाल, और परवेज खटक और महमूद खान उनके नारे लगा रहे थे, जाते हैं ना, आप आके यहाँ देखे तो सही ना। और ये जो आप कहते थे पहले कि जी ये आखिरी चांस है, PTI फिर नहीं आएगी, उस वक्त हमारे पास आज हमारे पास 95 से भी ज्यादा है, 99 नंबर है। इसी तरह आप तनकीद करते रहे, हम आगे बढ़ते रहेंगे इंशाल्लाह। और आप देखेंगे जवाब देना चाहूंगी, नेक्स्ट क्या होता है, यहाँ तो PTI तो खत्म हो गई, पीपल्स पार्टी का यहाँ कोई है ही नहीं। आपको पता है 2-3 मेंबर है टोटल। कम्यूटिंग का मसला तो बहुत अच्छा, पहली बात तो ये है कि इस हुकूमत के लिए बहुत बड़ा मसला था, बड़ा कॉम्प्लेक्स था कि किसी भी चीज पे अपना तामीराती संग बुनियाद नहीं रख सके, किसी पे तामीराती काम का जायजा या कुछ, तो बहरहाल एक संग बुनियाद पे नाम आया। और इमरान साहब को बस में बैठा देख के लोग इसलिए खुश हुए कि वो हेलीकॉप्टर से ऑफिस जाते हैं। दूसरी बात यह है कि कराची में जैसे आपने पंजाब डिबोया है या हम KP में पानी 3-3 दिन खड़ा देखते हैं, ऐसा नहीं होता। जो नशेबी इलाके हैं जिन पे इंक्रोचमेंट है वहां जरूर पानी होता है, लेकिन वो भी 4-6 घंटे के लिए। तो ये आप पहले अपने जहन में रख लें। और बाकी मेरे चेयरमैन ने वही बात की जो मैंने की कि आपके CMIT के हेड ने क्या कहा, आपके लोगों ने क्या कहा, इसके बारे में क्या चीज छपती रही, उन्होंने यही कहा है। और जो इस पे लोगों ने कहा है, जहां तक बात है, तो ऐसा नहीं है कि वहां पे हमारे लोग नहीं है, वो देखते हैं और वो भी फोटो डालते रहते हैं कि वहां पे क्या क्या हुआ। तो मैं ये समझती हूँ कि आपको भी याद रखनी चाहिए कि आपके 350 डैम कहाँ हैं, और वो जो आपने जंगल लगाए थे बकौल आपके बिलियन ट्री, और जिनको दूसरे मुल्क में जाके पता नहीं कितने गुना ज्यादा कर दिया था, वो सब देख रहे हैं। PMA की रिपोर्ट, आप थर की बात करते हैं, पेशावर के PMA के सेक्रेटरी की रिपोर्ट है सुप्रीम कोर्ट में कि रोजाना 22 बच्चे और 1 औरत इस हिसाब से डेथ होती है, थर के में नहीं, मैं पेशावर में। और इसी तरह वहां के स्कूल्स की भी रिपोर्ट है।
ٹھیک ہے جی ویسے دانیہ شروع تو کر دیا آپ لوگ کہتے تھے کام نہیں کرے کام کرنا نظر آنا شروع ہوئے اس گورنمنٹ کے دیکھیں ہمیں تو بڑی آج ایک اور خوشخبری معاشی فرنٹ بھی ملی ہے وفاقی حکومت کو دیکھیں ہمیں تو بڑی خوشی ہے کہ 7 سال میں کوئی پہلا پروجیکٹ وہ بھی آدھا پروجیکٹ کو پورا ہو گیا کیونکہ میرے بھائی جس طرح ابھی آپ کے سامنے کہہ رہے تھے کہ ہم نے پورا پروجیکٹ انوگریٹ کر دیا میں ان کو ان کی نالج کے لیے بتا دوں کہ انہوں نے 31 سٹیشنز انوگریٹ کیے ہیں ٹوٹل 146 سٹاپس تھے ان کے اور جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح یہ 70 ارب پہ یا 70 ارب پہ پہنچ گیا یہ اے ڈی بی کی خالی رپورٹ پڑھ لیں میں کہتا ہوں میرے سامنے صرف وہ پڑھی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے وہ اے ڈی بی رپورٹ کیا کہتی ہے کہ بارش ہوئی تو پانی نکلنے شروع ہو گیا اتنا پانی بہا کہ آپ کے 2-2 فٹ پانی آ کے کھڑا ہو گیا اے ڈی بی کی رپورٹ کہتی ہے کہ 70 ارب روپیہ لگانے کے باوجود ایک بھی سائن وہاں میجورٹی سائنز مسنگ تھے اے ڈی بی کی رپورٹ کہتی ہے انفراسٹرکچر کمپلیٹ نہیں ہے جتنے بھی بڑے سٹیشنز تھے وہ کمپلیٹ نہیں ہیں 42 یا 41 جو اس میں اسمال پلازاز بنے تھے وہ کمپلیٹ نہیں ہیں تو اس کو اگر یہ 7 سال بعد ایک اچیومنٹ کرتے ہیں تو پھر آئی تھنک ان کو ایک گولڈ میڈل پہنانا چاہیے اور پھر جو پورے پاکستان میں پاکستان مسلم لیگ نون نے روڈوں کا اور ان کا جال بچھایا پھر وہ بھی ٹھیکہ ان کو دے دینا چاہیے اور پھر ملک کا جو حال ہوگا یہ 2 سال پچھلے 7 سال میں 2 سال ابھی اگر ہم بات کر لیں انہوں نے ایک روڈ کی ایک انفراسٹرکچر پروجیکٹ کی مرمت تک تو یہ کر نہیں سکے موٹر ویز کے ٹول پلازاز کے جو آگے بیریئرز گرے ہوئے ہیں اس تک کو یہ ٹھیک نہیں کر سکے اینڈ ویلکم بیک شوکت یوسفزئی صاحب جو آپ کے مبارکباد تو دونوں نے دی آپ کو لیکن کچھ سوالات جو ہیں وہ بیسکلی اس کی آپریشنل حوالوں سے ہیں سو اس پہ روشنی ڈال دیں کہ آپ نے کہا تھا کہ سٹے ہم واپس لے لیں گے جیسے یہ چلنا شروع ہوگا بی آر ٹی تو کیا اس بات پر قائم ہیں آپ دیکھیے بالکل میں تو وزیر اعلیٰ محمود خان ایک دفعہ نہیں کوئی 10 دفعہ کہہ چکا ہے کہ جیسے یہ کمپلیٹ ہو جائے یہ جو جس کی مرضی ہے نیب آئے ایف آئی اے آئے بلاول زرداری سے اپنی کوئی ٹیم بنا کے بھیجے نواز شریف سے اپنی کوئی ٹیم بنا کے بھیجے یہ سارے آئے اور ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی میں ان کا گائیڈ بنوں گا جہاں جانا چاہے آ جائیں شفاف پروجیکٹ ہے یہ صرف باتیں نہیں ہے کہ باتیں کر کے یہ اپنا کوٹا پورا کر رہے ہیں کہ جی 10 ہمارے گرفتار ہے تو 10 ان کے اندر ہو جائے اس طرح نہیں ہوتا ہے جس نے کرپشن کی ہے وہ احتساب اس کا ہونا ان کو احساس دینا پڑے گا اب یہ نہیں ہے کہ جو اچھا کام کریں ان کو بھی رگڑا دیں آپ صرف باتیں نہ کریں بتائیں کرپشن ہوئی ہے ہمیں بتائیں عدالت جائیں احتساب نیب کے پاس جائیں ہمارے خلاف کیسز کریں ہم سامنا کریں گے انشاءاللہ تعالی رائٹ شہزاد اسد صاحبہ اب کچھ پازیٹیو خبریں آ رہی ہیں کرونا کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ کرٹیل کر لیا گورنمنٹ نے بی آر ٹی کا منصوبہ بھی ہو گیا معاشی صورتحال بہتر بنانے کے لیے ترقیاتی پروجیکٹ سب نظر آ رہے ہیں آج عدالت کی طرف سے سپریم کورٹ کی طرف سے بھی ریلیف ملا ہے سو آپ کو لگ رہا ہے کہ معاملات تھوڑے بہتر ہوتے جا رہے ہیں گورنمنٹ کے دیکھیے ابھی میں اور دانیال یا جس کو بھی آپ کوٹ کر رہی ہیں ہم سب جو ہیں دانیال ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا سارا بتا رہے ہیں رپورٹ چیئرمین بلاول نے سی ایم آئی ٹی کی بات کی میں نے بھی جو مختلف اخبارات میں بات آئی وہ بات کی تو میری طرف سے تو کوئی بیان نہیں تھا نا تو پتہ نہیں شوکت یوسفزئی اتنے پریشان کیوں ہو رہے ہیں اب جو بات ہے وہ یہ ہے کہ سب جانتے ہیں کہ جب کورونا نہیں آیا تھا لاسٹ ایئر تو انہوں نے اے ڈی پی 1.9 پہ پہنچاتی تھی اور کورونا آیا مارچ کے اینڈ میں اور ان کا حال آپ دیکھ لیں کہ کس قدر ملک میں بے روزگاری ہے مہنگائی جو ہے وہ 20 سال کی جو ہے اونچی ترین سطح پر ہے چینی کی قیمت جو ہے وہ سینچری کراس کر چکی آٹا 72 روپے ہے پیٹرولیم پروڈکٹس کی قیمتوں میں جو ہوا ہے سب جانتے ہیں اور اب یہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اچھائی لا رہے ہیں تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کس طرح سے کہہ رہے ہیں جبکہ حفیظ شیخ نے کچھ دنوں پہلے کہا تھا کہ جو جی ڈی پی ہے وہ -4 پوائنٹ سمتھنگ ہے تو انہوں نے کہا تھا کہ اس سال 5 تک جائے گی اور یہ کہتے ہیں کہ بہتر ہو جائے گی تو یہ سب انہیں سمجھنا ہے کہ کورونا جو ہے
وہ تو عمران صاحب جب کہہ رہے تھے کہ میں لاک ڈاؤن کے خلاف ہوں تو ان کے صوبے جو ہیں وہی کر رہے تھے جو سندھ کر رہا تھا. تو جو یہ سب کچھ سندھ کو دیکھ کے باقی صوبوں نے لاک ڈاؤن کیا اور سب کیا, تو وہ جو پریویسلی پھیلا تھا وہ انہی کی غلط باتوں سے پھیلا تھا کہ جو زمینی پورٹ ہے اور ایئرپورٹ ہے اس پہ جو ہے وہ ان کا سبجیکٹ. سندھ کے جو حالات دیکھیں کرونا کو تو اگر ہم چھوڑ دیں کہ جو پوسٹ کووڈ افیکٹس ہیں, جو پوسٹ کووڈ ان کے ریئیکشنز ہیں, کہ آج میں اگر ان کو بتا دوں کہ معیشت جس کا خود یہ خمیازہ اور جو ان کا حال کر دیا تو جی شوکت صاحب جلدی سے آپ بات کریں, کیا ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں سندھ کے بارے میں؟ سندھ کو بھول جائیں آپ, سندھ کو آپ بھول جائیں, آپ جو ہے نا صرف یہ بتا دیں کہ سب سے زیادہ ٹیسٹ کراچی کی بھی تو بتائیں نا کہ اورنٹائن سب سے زیادہ ٹیسٹ کس صوبے نے کیے, سب سے زیادہ ٹیسٹ کس صوبے نے کیا. آپ ایک کے پی کے حکومت نہیں ہے, آپ کا پرائم منسٹر پورے پاکستان کا ہے. آج تک کراچی نہیں آئے وہ. پالیسی بنائی اس کی پوری دنیا تعریف کر رہی ہے. جی سب سے پہلے جو ہے سب سے پہلے سندھ نے شروع کیا اور آپ کو مجبور کیا, اور نہ آپ سندھ تو تباہی کے سوا کچھ دے نہیں. آپ تو فلو کی بات کر رہے ہیں نا, وہی پوچھنا ہے کسی کو تو کریڈٹ دینا پڑے گا. دانیال صاحب کس کو دیں گے, وفاقی حکومت کو یا سندھ گورنمنٹ کو؟ دیکھیں جی میں کسی کو کریڈٹ دینے کی بات نہیں ہے, اس میں بات یہ ہے کہ دس فائٹ از ناٹ اوور یٹ. جو اس کے اکنامک اپریہنشنز ہیں اور اکنامک ڈیزاسٹرز ہیں وہ شاید اتنے اوور آؤٹ ریچنگ ہیں, اتنے بڑے ہیں کہ حکومت کو اور معیشی حالات کو لے کے ڈوبیں گے کہ ان کو آج بھی ان کو خدا رہا کہ آج پاکستان جو ایک ایگریکلچر سٹیٹ ہے جس میں ہزاروں ٹن گندم بنتی تھی, ان کی بیڈ مینجمنٹ کی وجہ سے آج 2000 ٹن شارٹ فال ہے. اسی طرح آپ کوئی بھی ٹڈی دل کے حملے نے اپنی تباہی مچا دی ہے. آپ کا آگے آج 700 کچھ نمبر پہ پہنچ گئے ڈینگی کے کیسز, کہ آپ ہر 4